حکومت نظامی سے منصبے پر تشکیل کے ناصر حیدر شداد نے کتاب نے کھڑی کے بارے میں بتایا ہے سید عبداللہ نظامی پوری ٹیم کو مبارکباد دینا، خاص طور پہ عبدالرزاق زاہد اور جتنے بھی بامبے احباب ہیں وہ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ انہیں ہوٹل روم کے اندر بہت خوبصورت اور معیاری تقریب کا اہتمام کیے۔ اسٹیج سے موجود ایک محترم مہمان سینئر اور احترام سیف اللہ سیف صاحب خیر گروش ہیں، بہت بڑے والد صاحب نے نام سنا ہی ہے، میری ملاقات بنائی ہے سیف اللہ صاحب پر نا میں جب انہیں گفتگو کری بھی میں تو میں 95 سال کا بزرگ سمجھائی کہ ایسا پڑھتے آسے تھے تو سنوں دے بھی ایسے پڑھتے بھی آسے تھے، پھر میں نے بہن کے انہوں نے امتیاز جو چھپی ہے وہ میرے خیال میں پہلی کتاب ہے 907 میں میں انہیں مبارکباد دینا اور حکومت پورے مطالبہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کتاب میں پرائڈ آف پرفارم دیتا مجھے یہ بہت بڑا ایک آنر دلا رہے سارے سرح کی نصیب دی اور سارے سارے نصیب کا ایک بہت بڑا مان خاصی نظر رہی سارے سرح کو کا مہمان ہمیشہ انہیں سارے سرح کی نصیب دی پروگرام میں ہمیشہ سرپرستی کی تھی اور حوصلہ افزائی کی تھی سارا مان بتائے نے پہلے بھی وہ امپورٹر روز مختلف تقریبات آنند اور اپنے جو اخبار ہے اپنے اخبار نام وہ ہمیشہ ساری بھرپور حوصلہ افزائی کریں سلیکٹ کی اپنی ثقافتی سنگت تھی اور دیگر سارے عادت تنظیم ہیں انہوں نے میں یہ موقع دلتے اتنا آسان اسٹے سیفٹی صاحب کی میں پہنچنے اختتام کیا انہیں پیار نہیں کیا میں رضا کے لیے ضلع ضرور کہتا ہوں کہ قاسم بھائی کے بعد میں کچھ ہوں میں دیگر سینئر طلبا بیٹھے رہے میں کہوں میں ایک طالب علم ہاں اور ایک مقدار یہ یاد آ کہ ایک پروگرام تھی قاسم بھائی میں نقابت کیا کرے نام ہی تو نقابت کے بیچنا میں کہوں ایک بندے نے آ کے کان جا کے اسٹیج پہ بیٹھا مہمان میں کہ جیسے میں کچھ جلدی سر ہے میں کیوں کہہ رہا ہوں لوگ تبدیل بول دیے ہوں میں نہیں ہے صرف صورت حال یہ نہیں ہے کہ سارے گالیں ٹھیک ہیں میں جو ہے کچھ آخنا ہے وہ سارے میرے گھر یقین رہے شورا کرام نے بہت خوبصورت کلام پیش کیتے دل خوش کیتے اج دی یہ تقریب دے جڑے سارے رضا کو یاد کرن پہ گھوٹن پہ حیدر شیراز سائی انہیں میں ڈھیر ساری مبارکباد دینا کہ انہیں سج نال سفر شروع کیتا جڑا وہ سفر اج نیل کھڑی تک آ گئی اور میں امید کرتا ہوں کہ اور انشاءاللہ تعالی انہاں دا یہ سفر سارے